السلام علیکم، ویلکم ٹو گوجرانوالہ ریپڈ فارم آف پاکستان۔ جی ماشاء اللہ، جی آج 19 جون ہے، تو 19 جون رات کے 9:30 بج چکے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی، اب فیڈ کا ٹائم ہوا ہے، یہ دیکھیں مال کتنا ہیلدی اور کتنا مطلب خوش ہے، تو کتنی اس کی ایکٹیویٹی ہے کہ ہمیں جلدی سے جلدی کھانا مل جائے۔ تو یہ بچہ کھانا ڈال رہا ہے، ان کو مطلب ہائی ٹیک فیڈ 44 نمبر ہے، تو دور سے ویو دکھانے کا یہی مقصد ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ ماشاء اللہ یہ مال ہم نے اس کی کتنی زیادہ کیئر کی ہوئی ہے، تو کس طریقے سے ہم نے اس کو رکھا ہوا ہے۔ تو دیکھیں نا یہ کتنا مطلب خوش ہے کہ ہمیں کچھ کھانے کو ملے گا، تو یہ بہت زیادہ بھاگ دوڑ کر رہا ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، دیکھا جی کتنے پیس خوش ہیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یہ فری میں ہے نا ماشاء اللہ، 4.5 سے 5 کلو یہ راؤنڈ ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس طرح جی ان کو کھانا مل گیا، یہ اپنا کام اسٹارٹ کر دیا انہوں نے، ان کو ابھی ملنا ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو ماشاء اللہ یہ ہے جی ہمارا چھوٹا سا گوجرانوالہ ریبٹ فارم۔ تو یہ ہے ہمارا ٹیلی فون نمبر، جو کوئی دوست رابطہ کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ تو فیڈ ڈالنے کا طریقہ یہی ہوتا ہے۔ تو اس طرح جی یہ دیکھیں، یہ پیمانہ ہم نے رکھا ہوا ہے، یہ والا، اس طرح ہم بھرتے ہیں اس کو، اس طرح یہ دیکھیں، یہ تقریباً 60-70 گرام یا 80 گرام ہوگی، اس سے زیادہ نہیں ہوتی۔ تو اس طرح ہم کر رہے ہیں جی، یہ دیکھ لیجیے ماشاء اللہ جی، جی یہ ہوتا ہے جی اس طرح، اس طرح یہ ماشاء اللہ کھا رہے ہیں جی۔ اس کے بال کے اندر بھی ڈال دیا، تو اس کے اندر بھی ڈال دیا کیونکہ اس کے اندر پیس زیادہ ہیں، یہ اس کے بیبی ہیں، یہ اس کی امی جان ہیں۔ تو یہ ماشاء اللہ جی اس طرح ہم ڈالتے ہیں جی ان کو، ڈالنے کے بعد اس کو تھوڑا سا ٹچ کرتے ہیں، یہ باہر نکلا ہوا ہے، وہ بھوک لگی ہوگی، وہ مانگ رہا ہوگا اس لیے۔ تو یہ ہے جی، یہ ہے جی، ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی۔ یہ دیکھیں جی یہ کتنے بے چینی کے ساتھ ہیں، انتظار کر رہے ہیں، یہ والے، ٹھیک ہے جی، بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہے ان کی۔ تو یہ ہے جی ماشاء اللہ جی، اس طرح جی ادھر ڈال دیا جی، یہ بھی ان کو کھانا مل گیا، یہ اب کھا رہے ہیں ماشاء اللہ جی، اس طرح جی۔ تو آج ماشاء اللہ ٹمپریچر اس ٹائم ہے، رات کے تقریباً 9:30 بج چکے ہیں، یہ ٹمپریچر ہمارا چل رہا ہے۔ تو یہ اوپر ہمارا نمبر لکھا ہے، تو اس طرح جی یہ ہے گوجرانوالہ ریپڈ فارم۔ تو یہ ہمارا واٹر کا نظام ہے، ادھر ہم نے ابھی پانی بھرنا ہے، وہ تھوڑا سا رہ گیا اس کے اندر، باقی سارا کام ہے۔ تو یہ ہے جی گوجرانوالہ ریپڈ فارم، ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی۔ تو جو کوئی بھی دوست اس میں انٹرسٹڈ ہو وہ ہم سے رابطہ کرے، ہم انشاءاللہ اس کو پوری گائیڈنس دیں گے، اور کسی قسم کا کوئی ایسا نہیں معاملہ ہوگا کہ ہم ان کو بتا نہ سکیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ٹھیک ہے جی، پھر اللہ حافظ۔ ہاں جی